بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. سورہ حجرات ہے، یہ مدنی سورت ہے اور اس میں 18 آیتیں ہیں اور 2 رکوع ہیں. یہ 49 نمبر سورت ہے 26 سپارے میں. اس کے بارے میں یہ بھی روایتوں میں ہے کہ فجر میں اسے پڑھنا جو ہے وہ مسنون اور مستحب ہے. یہ ایک ایسی سورت ہے کہ اس کی شروع کی آیتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پروٹوکول بیان کیا ہے اللہ رب العزت نے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا احترام اور ادب کیا جاتا ہے پوری کائنات میں، کیونکہ وہ رحمت للعالمین ہیں. اللہ نے اپنا کوئی پروٹوکول قرآن میں بیان نہیں کیا. اللہ کو آپ تو سے ہی پکارتے ہو، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سے نہیں پکارا جاتا بلکہ آپ کہہ کے بلایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ نے خود پروٹوکول بیان کیا. وہ آیتیں اب آئیں گی آپ کے سامنے. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اے ایمان والے لوگوں، اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے. مطلب کسی بھی معاملے میں اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہیں بڑھنا، نیت تک میں. چاہے آپ کے بزرگ، چاہے آپ کے امام، چاہے آپ کے استاد کچھ بھی کہیں، اگر وہ چیز قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے تو آپ کو کسی قیمت پہ نہیں ماننا، بلکہ اللہ اس کے رسول کے تابع رہنا ہے. یہی آگے نہ بڑھنا ہے. پچھلے ہفتے کسی صاحب نے سوال کیا تھا انہی آیتوں کے حوالے سے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ حجرات کی آیتوں کا انہوں نے سوال کیا. ان کا مین مقصد ہی یہی ہے کہ اللہ رب العزت یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھا جائے، بلکہ جہاں دین مکمل کر دیا گیا وہیں تک دین ہمارے لیے ٹھیک ہے. مطلب کسی بھی قسم کی کوئی بدعت، دین میں اپنی رائے، کسی قسم کے کوئی فتوے، شریعت کے خلاف جو ہے نا کوئی بھی بات اپنی نہیں چلانی کسی بھی قیمت پہ. خود امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا یہ ہے کہ میری کوئی بات اگر قرآن و حدیث سے ٹکرائے تو اسے دیوار پہ دے کے مارو. مطلب وہ سب سے بڑے امام تھے، ان کے فالوور سب سے زیادہ ہیں، ان کا اپنا قول یہ ہے. حالانکہ جو ان کے فالوورز ہیں وہ مانتے نہیں اس بات کو. وہ شدت کے ساتھ اپنے امام کی ان باتوں کو جو قرآن و حدیث کے خلاف بھی جاتی ہیں ان تک کو دانتوں سے پکڑے ہوئے ہیں، انہوں نے چھوڑنے ہوتے ہیں. یعنی اسی وجہ سے اتنی شدت اور اتنی نفرتیں اور اتنی عداوت ہے آپس میں مسلکوں کا جو معاملہ ہے. ورنہ ایک دوسرے کے مسلک کا احترام کریں اور اپنا تبلیغ کریں، اپنی بات رکھیں. اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے ٹھیک، نہیں لیکن تھوپنا جبکہ سارا دین واضح ہے، قرآن و حدیث سامنے ہے. اب تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ایک چیز سب کے سامنے ہے، اس میں اپنی چلانا، ان آیتوں میں ان سب چیزوں سے منع کیا گیا ہے. اس لیے جو بھی لوگ یہاں آتے ہیں وہ خود براہ راست اپنی آنکھوں سے چیزوں کو چیک کریں. میری بھی کوئی بات آپ کو اگر لگتی ہو غلط ہے تو ثبوت کے ساتھ مجھے بتائیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ اسے درست کروں گا. اگر کوئی بات منہ سے غلط نکل گئی تو انشاءاللہ معافی مانگ کے اس میں، کیونکہ ہمارا اپنا دین نہیں ہے، ہم اللہ رسول کے تابع ہیں، غلطی ہو سکتی ہے. کیونکہ انبیاء جو تھے وہ معصوم تھے، ان کی تربیت اللہ کی نگرانی میں ہوتی تھی. ہم سب انسان ہیں اور مطلب ہم سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، تو اس لیے کبھی میری بھی کوئی بات آپ کو لگے کہ ٹھیک نہیں ہے تو سب کو حق ہے، بالکل مانیٹر کریں اچھی طرح سے، ایک ایک چیز نظر میں رکھیں. میں کوئی بات غلط تو نہیں بتا رہا آپ لوگوں کو، اگر کوئی غلط لگے تو ثبوت کے ساتھ مجھے دیں تو اسے انشاءاللہ تعالیٰ اسے اسی طرح کیمرے کے سامنے ہی میں سب کے سامنے دہرا دوں گا اس بات کو جو آپ مجھے بتاؤ گے. تو یہاں اللہ نے کہا اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. مطلب اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ سے ڈرو ان سارے معاملوں میں، بہت احتیاط سے آگے بڑھو. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اگر ہم بے احتیاطی کرتے ہیں اس معاملے میں تو اللہ ناراض ہو جائے گا.
آپ یہ دیکھیں کہ قرآن کی مخالفتیں کس طرح ہوتی ہیں ہمارے معاشرے میں. قرآن کی ایک آیت یہ کہتی ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پہ رحمت ہو. اور ہمارے ہاں آپ اکثر دیکھیں گے فجر کی جو ہے وہ تلاوت ہوتی رہتی ہے, امام صاحب تلاوت کرتے ہوتے ہیں, پیچھے لوگ سنتیں پڑھتے ہوتے ہیں, بالکل بالکل پچھلی والی اس میں ہی. جبکہ ایک حدیث پاک میں صاف طور پہ حضور نے فرمایا کہ فرض نماز کی اقامت کے بعد کوئی نماز نہیں ہے. جب ایک بار اقامت کہی جا چکی تو اگر کوئی سنت پڑھ بھی رہا تو اسے بھی یہ حق ہے کہ سلام پھیر کے فرض نماز میں شامل ہو جائے, اسے پوری نہ کرے بالکل بھی, کیونکہ وہ سنت ہے اور وہ فرض ہے اور یہ حکم ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے بہت احتیاط کے ساتھ ان چیزوں کو پڑھیں. حضور تو گھر سے سنتیں پڑھ کے آتے تھے, اگر آپ لوگ گھر سے سنتیں پڑھ کے جاؤ گے تو اگر بیچ میں بھی آپ کو رکعت مل رہی, رکو بھی مل رہا یا آخری رکعت بھی مل رہی تو آپ پاک صاف ہو اس حکم کے حساب سے قرآن کے. تو اس لیے گھر سے اگر وضو کر کے جائیں, سنتیں پڑھ کے جائیں تو آپ بالکل انشاءاللہ تعالی سیف رہو گے اس معاملے میں. اگلی آیت یہ ہے کہ اے ایمان والو, اپنی آواز نبی کی آوازوں سے اوپر نہ کرو اور نہ ان سے اونچی آواز سے بات کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے سے کرتے ہو. یہاں اللہ رب العزت نے ایک اور بات اپنے رسول کی تعظیم میں بیان کی ہے, اللہ کے رسول کے احترام میں. یہ قرآن کی سب سے حساس آیت ہے حضور کے احترام میں کہ اے ایمان والو, اپنی آوازیں نبی کی آواز سے اوپر نہ کرو. مطلب جب تم نبی کی محفل میں ہو تو بہت کھچر پچھر سے بات کیا کرو, اونچی آواز حضور سے اونچی آواز نہ ہو. ایک صحابی تھے, جب انہوں نے یہ آیت سنی تو وہ اپنے گھر میں بند ہو گئے اور بہت روئے, تڑپے, اپنے آپ کو بندھوا لیا ستون سے کہ میں نے تو بہت زور زور بولا ہوں حضور کے سامنے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ لگا تین چار دن تک وہ محفل میں نہیں آئے تو حضور نے ان کے پاس آدمی بھیجا اور پوچھوایا, تو وہ کہنے لگے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میری ایسی ایسی آوازیں تیز نکلی ہیں تو میں کیا کروں, اسی قابل ہوں کہ مجھے اس طرح مر جانا چاہیے, اپنے آپ کو ختم کر دینا چاہیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, کہنے لگے اس کی تو آواز ہی ایسی ہے, اس نے میری کوئی بے حرمتی نہیں کی, اسے بلا لاؤ. پھر وہ آئے حضور کی. اسی طرح سے جب یہ لکھا ہوا ہے روایتوں میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جب محفلوں میں لوگ بیٹھتے تھے تو اس طرح بیٹھتے تھے جیسے پرندے سر پہ بیٹھے ہوں, مطلب پن ڈراپ سائلنس ہوتا تھا, اس طرح حضور کی باتوں کو سنتے تھے. تو یہاں اللہ نے اپنے نبی کے احترام میں, ان کی تعظیم میں, ان کی تکریم میں یہ آیت بھیجی ہے, اے ایمان والو, اپنی آوازیں نبی کی آواز سے اوپر نہ کرو اور نہ ان سے اونچی آواز سے بات کرو جیسے آپس میں ایک دوسرے سے کرتے ہو. جیسے صحابہ اکرام ایک دوسرے سے بے تکلف تھے, ہم بھی ایک دوسرے سے بے تکلف ہوتے ہیں, تو اس طرح بے تکلف ہی نہیں کرنی کہ جیسے کوئی آواز دے کہ اے محمد, اے احمد, اس طرح سے نہیں بلانا, بلکہ اے اللہ کے رسول آپ پہ ہمارے ماں باپ قربان ہوں, اس طرح سے صحابہ اکرام مخاطب کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال عکارت ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. یہ ہے سب سے خطرناک بات. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی میں, نبی کی شان میں گستاخی کرنے سے ساری نیکیاں غارت ہو جاتی ہیں, اور اس طرح غارت ہوتی ہے کہ آپ کو ہوا بھی نہ آئے. اس لیے کبھی بھی حضور کا اسوہ بیان ہوتا ہو, حضور کی کوئی حدیث بیان ہوتی بھی ہو, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی سیرت کا بیان ہو, کوئی حکم رسول ہو, تعلیم رسول ہو, تو آپ بالکل خاموشی سے سنا کریں. اگر آپ کی سمجھ میں نہیں بھی آ رہی نا بات, تو آپ بعد میں تحقیق کریں, وہاں کسی کو نہ ٹوکیں. اگر وہ آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ حدیث ٹھیک نہیں لگ رہی مجھے, تو اپنے دل میں رکھیں بات, بعد میں تحقیق کر کے اسے الگ میں سمجھائیں کہ آپ نے غلط کیا. لیکن اس ٹائم حدیث کے بارے میں کسی بھی قسم کی کوئی ٹپنی آپ کو, ہو سکتا ہے کہ وہ حدیث صحیح ہو آپ کو پتہ نہ ہو, وہ آپ کے اعمال غارت کرا دے گی. اس لیے حضور کے معاملے میں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. عکارت ہو جائے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو, مطلب اس طرح سے تمہارے اعمال ختم ہو جائیں کہ تمہیں پتہ ہی نہ لگے. بے شک جو لوگ اللہ جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پرہیزگاری کے لیے جانچ لیا ہے, ان کے لیے مغفرت ہے اور بڑا ثواب ہے. مطلب دل میں اللہ کا خوف اگر ہوگا تو لازمی خود بخود جو ہے وہ اس طرح کی پہل ہو جائے گی کہ احتیاط کریں گے لوگ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کریں گے اور حضور کی عظمت و جلالت کا خیال رکھیں گے. اگر دل میں ایمان ہوگا, تقویٰ ہوگا, پرہیزگاری ہوگی. تو اللہ نے یہاں انہی لوگوں کا ذکر کیا ہے, صحابہ کرام کا, ان کی عظمت کا, کہ ایسے لوگوں کے لیے اللہ نے مغفرت اور بڑا ثواب تیار کر رکھا ہے. جو لوگ آپ کے حجروں کے پیچھے سے پکارتے ہیں ان میں سے اکثر بالکل بے عقل ہیں. مطلب یہاں اللہ نے کہا
یہ آیت اصل میں ان عرابی جو صحابی تھے نا کچھ دیہاتی، ایک بار ایسا ہوا دوپہر کے ٹائم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیلولہ کا وقت تھا، تو کچھ دیہاتی آئے اور انہوں نے آوازیں دینی شروع کر دی، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا چاہتے تھے، اے محمد اے احمد باہر آؤ. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹائم قیلولہ کر رہے تھے، تو اللہ کو ان کی یہ بات بہت ناپسند آئی، تو اللہ نے یہ آیت اتار دی. دوبارہ سنیں، جو لوگ آپ کو حجرے کے پیچھے سے پکارتے ہیں ان میں سے اکثر بالکل بے عقل ہیں. مطلب حجرہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا چھوٹا سا تھا کہ آپ کو میں نے بتایا کہ حضور اگر ہاتھ اوپر کو اٹھاتے تھے تو چھت سے لگ جاتا تھا، اور سجدہ جب کرتے تھے اکثر یہ ہوتا تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹی ہوئی ہوتی تھی، وہ پیر سکیڑ لیتی تھی جب حضور سجدہ کرتے تھے. اتنا چھوٹا سا حجرہ تھا، اس حجرے کا یہاں ذکر ہے. حجرات جو ہے وہ حجرے کی جمع ہے، حجروں کے اوپر ہی یہ آئے جو سورت کا نام رکھا گیا، کیونکہ اس میں حضور کے حجرے کا ذکر ہے. تو جب وہ گنوار لوگ، وہ دیہاتی لوگ، وہ بدو لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پکار رہے تھے، تو اللہ کو یہ بات نہ پسند آئی اور یہ آیت اتار دی. باقی آگے یہ کہا کہ ان میں سے اکثر بالکل بے عقل ہے. اب جو بھی حضور کی بے حرمتی کرے گا اللہ کے نزدیک وہ بے عقل ہے. یہ بے عقلی کی بات ہے کہ ہم کوئی حدیث سن کے مذاق اڑائیں یا کسی سنت کا مذاق اڑائیں، تو یہ بے عقلی کی بات ہے. ہم یا کوئی بھی دنیا کا کوئی شخص، چاہے وہ غیر مسلم ہو چاہے وہ مسلمان ہو، اللہ کی نظر میں وہ بے عقل ہے جو حضور کی کسی بھی بات میں کوشچن مارک لگائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولو انہم صبروا حتی تخرج الیہم لکان خیرا لہم واللہ غفور رحیم. یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالة فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. واعلموا ان فیکم رسول اللہ لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمه والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل ما قسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. آگے فرمایا اللہ رب العزت نے، اگر یہ لوگ یہاں تک صبر کرتے کہ آپ خود سے نکل کر ان کے پاس آ جاتے تو یہی ان کے لیے بہتر ہوتا، اور اللہ غفور الرحیم ہے. یہاں اللہ نے انہیں تاکید کی ہے کہ جو دیہاتی لوگ جو جس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہے تھے، آوازیں دے رہے تھے، اگر یہ صبر کرتے، چین سے بیٹھے رہتے، حضور آرام کے بعد خود اٹھ کے باہر حجرے سے آ جاتے اور ان سے ملتے، تو یہ ان کے لیے دین اور دنیا کے لیے ان کے لیے بہتر ہوتا، اور اللہ غفور الرحیم ہے. یہاں اللہ نے یہ بات کہہ کے یہ بات بتا دی کہ یہ گاؤں کے اکھڑ لوگ ہیں، دیہاتی پن اور اکھڑ پن کی وجہ سے انہوں نے ایسا کیا ہے، اس لیے کوئی پکڑ نہیں، میں نے انہیں معاف کر دیا، بلکہ تاکید کر کے انہیں چھوڑ دیا گیا، ورنہ اللہ اس بات پہ بہت لمبی بھی پکڑ کر سکتا تھا. اے مسلمانوں، اگر تمہیں کوئی فاسق خبر دے تو تم اس کی اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو. مطلب اگر کوئی بد کردار، کوئی فاسق، کوئی مفسد آدمی کسی قسم کی کوئی تمہیں افواہ بتا دے، تو ایسا نہ ہو کہ آپ ایک دم اس پہ یقین کر لو، بلکہ جب تک تحقیق نہ کر لو تب تک نہیں ماننی اس کی بات. ایسا نہ ہو کہ نادانی میں کسی قوم کو ایذا پہنچا دو، مطلب غلط خبر پہ غلط قدم اٹھا لو، اور پھر بعد میں تمہیں افسوس ہوتا رہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، پھر اپنے کیے پر پشیمانی اٹھاؤ، پھر تمہیں افسوس ہو کہ ہم نے کیا کیا. تو اس لیے اگر کوئی خبر ملے بھی، جیسے جو ہنگامے کے حالات ہوتے ہیں جھگڑے وغیرہ کے، ان میں الٹی سیدھی خبروں پہ، الٹی سیدھی افواہوں پہ دھیان نہیں دینا چاہیے جب تک اچھی طرح تحقیق نہ ہو جائے. اور جان رکھو کہ تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں. یہ صحابہ اکرام کے لیے کیونکہ آیت آئی تھی، ان دنوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ موجود تھے، تو اللہ نے انہیں یہ انسٹرکشن دیے ہیں کہ کبھی کوئی بات تم سنو تو سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاؤ، کیونکہ وہ تم میں تمام رشتوں سے اوپر،
تمہارے باپ، تمہارے سسر، تمہارے جتنے بھی رشتہ دار ہیں ان سب سے اوپر حضور تمہارے لیے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور پہ وحی آتی تھی، انہیں جو ہے حضور اللہ اپنی نگرانی میں سب بات بتاتا تھا. تو اس افواہ کو حضور تک پہنچاؤ، اگر وہ بات ٹھیک ہوگی تو اللہ آگاہ کر دے گا اپنے رسول کو، اور وہ اس بات کو تم تک بتا دیں گے کہ یہ حق ہے یا غلط بات ہے. اگر وہ تمہارا کہا کرتے رہے بہت عمر میں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ. مطلب اگر وہ تمہارا کہنا ماننے لگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہیں بہت ساری مشکلیں آ جائیں. اس لیے تم نے ان کے پیچھے چلنا ہے، یہ کوشش نہ کرو کہ وہ تمہارے پیچھے چلیں. بہت عمر میں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں زینت دے رکھی ہے. مطلب صحابہ اکرام کی جو پچھلی زندگی تھی اسے اگر نظر میں رکھا جائے، اس سب کو بھول کے صحابہ اکرام کے دلوں میں اللہ رب العزت نے ایمان کو نور کی طرح سے روشن کر دیا تھا اور زینت دی تھی ان کے دل کو ایمان کے ذریعے. ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں زینت دے رکھی ہے. مطلب ایمان جو تھا وہ ان کی شان تھی صحابہ اکرام کی. اور کفر کو اور گناہ کو اور نادانی کو تمہاری نگاہوں میں ناپسندیدہ بنا دیا ہے. مطلب جو پہلے کرتے رہے یا جو بعد میں خطائیں ہوئیں وہ سب صحابہ اکرام سے دور کر دیا اور انہیں ناپسندیدہ بنا دیا. جن صحابی سے کوئی غلطی ہو جاتی تھی تو وہ کنفیشن کرتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے بتا دیتے تھے، اپنے اوپر حد تک جاری کرائیں، ایسے ایسے صحابی گزرے ہیں، ایسی ایسی صحابیات گزری ہیں جن سے اگر زنا ہو گیا تو انہوں نے اپنے آپ کو سنسار کرا لیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے اپنے اوپر حد جاری کی. حالانکہ وہ توبہ بھی کر سکتے تھے، لیکن اتنا پختہ یقین تھا انہیں آخرت پہ کہ ہو سکتا ہے ہماری توبہ قبول نہ ہوئی تو پھر ہم وہاں پکڑے جائیں گے. ہم تو بڑے سے بڑی غلطی پہ بھی ہلکی پھلکی توبہ کی لیے مطمئن ہو گئے، لیکن صحابہ اکرام بے چین رہتے تھے کہ ہم سے غلطی ہوئی تو جتنے بھی صحابہ تھے اگر کوئی خطا ہو جاتی تھی تو کنفیشن کرتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے توبہ کرتے تھے اللہ سے. تو کفر کو اور گناہ کو اور نافرمانی کو تمہاری نگاہوں میں ناپسندیدہ بنا دیا ہے، یہی لوگ راہ یافتہ ہیں. مطلب یہ تمام صحابہ اکرام کی جو ہے وہ صفات بیان ہو رہی ہیں. اللہ کے احسان و انعام سے اور اللہ کے دانا اور اللہ دانا اور باحکمت ہے. مطلب یہ ہے یہ تمام صحابہ اکرام کی حیثیت بیان ہوئی ہے کہ ان کی نیتوں اور خیال تک سے اللہ واقف تھا، اس لیے انہیں یہ درجہ دیا. اور اگر مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں میل ملاپ کرا دیا کرو. مطلب انہیں قرآن و حدیث کی طرح بلا کے ایک پلیٹ فارم پہ لاؤ. یہ نہ ہو کہ آگ کی طرح ہوا دو، آگ کو ہوا دو اور وہ غصہ اور ان میں عداوت جو ہے وہ بڑھے. بلکہ اگر کوئی دو مسلک یا دو گروہ یا دو گروپ لڑ رہے ہیں، دو جماعتیں لڑ رہی، تو ان میں آپس میں میل ملاپ کرانا چاہیے، مخلص ہو گئے. یہاں قرآن اختلاف کی بات بیان کر رہا ہے اور یہاں بھی مومن کہہ رہا ہے دو جماعتوں کو. ہم تو ذرا ذرا سی بات پہ کفر کے فتوے ایک دوسرے کے مسلکوں پہ لگاتے پھرتے ہیں. قرآن کی آیت ہے اس میں دو جماعتیں اگر مومنوں کی ہوں آپس میں لڑ پڑیں تو ان میں میل ملاپ کرا دو. تو یہاں اختلاف کے ٹائم بھی قرآن مومن کہہ رہا ہے. پھر اگر ان دونوں میں سے ایک جماعت دوسری جماعت پر زیادتی کرے تو تم سب اس گروہ سے جو زیادتی کرتا ہے لڑو. یہاں وہ اجازت ہے کہ اگر آپس میں اختلاف ہو، اس کے بعد آپ نے میل ملاپ کرا دیا، اس کے بعد بھی کوئی اگر گروپ زیادتی کرتا ہے تو پھر اس مظلوم کے ساتھ دوسرے گروپ کے ساتھ مل کے آپ کو اس سے جہاد کرنا ہے، پہلے والے گروپ سے جو زیادتی کر رہا ہے. لڑو یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے، اگر لوٹ آئے تو پھر انصاف کے ساتھ صلح کرا دو. مطلب اس کا ساتھ دو جو مظلوم ہے، لیکن جنگ کرو. اگر جنگ میں پھر صلح ہو جائے اور وہ مان لے بات تو پھر انصاف کے ساتھ صلح کر لو اور عدل کرو. بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. مطلب یہاں بھی صلح کی بات کی کہ جنگ کے بعد اگر کوئی صلح کرنا چاہے تو فوراً صلح کر لو. صلح کو اسلام بہت پسند کرتا ہے. یاد رکھو سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں. یہ ہے اس سورہ حجرات کی 10 نمبر آیت جس میں تمام مسلمانوں کو اللہ نے بھائی بھائی کہا ہے. بس اپنے دو بھائیوں میں ملاپ کرا دیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. حدیثوں میں تو بہت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مومنوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے کہا ہے کہ ایسے ہیں جیسے ایک عمارت میں اینٹیں لگی ہوئی ہوتی ہیں، ایک دوسرے کو تقویت دیتے ہیں. جسم کی طرح ہے کہ اگر کسی ایک اعضا کو تکلیف ہو تو پورے جسم محسوس کرتا ہے. لیکن ہمارے ایمان کی حالت یہ ہے، اتنا کمزور ہے کہ تمام دنیا میں جہاں جہاں مسلمان کٹ رہے، مر رہے، تکلیفوں میں ہیں، ہماری آنکھ سے ایک آنسو کے لیے نکلتا، نہ کوئی دعا میں ہمیں یاد آتا ہے، ہم اپنی مستیوں مست ہیں. اور یہاں جو بھائی بھائی کہا تمام مومنوں کو، اس کی جو
علت ہے وہ ایمان ہے جو اس کی اصل ہے. اس لیے ایک دین پہ ایمان رکھنے کے بعد ہمیں ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرنی. اختلاف تو ہو سکتا ہے, علمی اختلاف ہو, صحت مند اختلاف ہو, کوئی حرج نہیں ہے. آپ کو کوئی بات کسی کی پسند نہیں آ رہی, لیکن یہ کہ آپ کسی کو کافر کہنے لگو یا دشمنی نکالو یا قتل و غارت پہ اتر جاؤ, یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ سورہ حجرات کا ایک رکوع ہو گیا. انشاءاللہ اگلے رکوع میں بہت ساری معاشرتی چیزیں بیان ہوئی ہیں جو اگلے ہفتے ہوگا. درود شریف پڑھ لیں سب لوگ, چند حدیثیں سن لیں, اس کے بعد انشاءاللہ سوال جواب.